जी साहब, किस मुद्दे को लेके आज आप प्रेस के सामने आए हमें ज़रा डिटेल में अर्शद साहब, पहले तो आपका शुक्रिया और आपके चैनल का मैं शुक्रिया करता हूँ। देखिए, मेरा आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा है, वो ये है कि पिछले कई सालों से हमारे लोग सफ़र कर रहे हैं, चाहे राशन या राशन कार्ड्स की वजह से। जैसा कि सुनने में आ रहा है, कुछ सालों से जो राशन कार्ड बंद हैं, राशन कार्ड बनाते नहीं हैं, डिपार्टमेंट या गवर्नमेंट की तरफ से बैन है। तो इसी हवाले से मैं आज बात करना चाहता हूँ। जैसे कि हमारे इलाका केशवान के कई सारे ऐसे लोग हैं जो शादीशुदा हैं, मैरिड हैं, फैमिली शुदा हैं, उनके राशन कार्ड्स जो हैं वो अभी तक नहीं बने हैं। जैसा कि कुछ लोगों को डिपार्टमेंट राशन कार्ड्स फराहम करते हैं, न जाने वो किन वजूहात या किन सिफारिशातों पर, या मैं कहूँगा किन अंडर प्रेशर पार्टीज़ की तरफ से कुछ लोगों को राशन कार्ड्स जो मुहैया होते हैं और कुछ लोगों को नहीं दिया जाते हैं। इसी हवाले से मैं आज आपकी चैनल के माध्यम से स्टेट गवर्नमेंट जो हमारी गवर्नर इंतज़ामिया है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को गुज़ारिश करूँगा और आगाह करना चाहता हूँ। जैसे कि हाल ही में हमारा इलाका केशवान के कुछ लोग फूड डिपार्टमेंट, चाहे वो एडी फूड या टेसू किश्तवाड़ से मिले थे, लेकिन उनकी तरफ से जो एक मैसेज आया था, उन्होंने जो एक प्रेस बयान दिया था कि टेसू किश्तवाड़ ने हमें टेसू ऑफिस से एक तो निकाल दिया है, दूसरा तो हमें बिल्कुल कतई जवाब किया है कि आपका ना कोई राशन कार्ड बनेगा और ना ही कोई काम हमारे डिपार्टमेंट के अंदर हो सकता है। तो जो ही मैंने वो उन लड़कों का बयान सुना था, तो उस सिलसिले में मैंने एक प्रेस रिलीज़ दी थी। मैंने डीसी साहब किश्तवाड़ जो हमारे नए डीसी आए हैं, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। आया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर में कुछ डिपार्टमेंट्स जो हैं, वो अभी भी लापरवाही से काम करते हैं, लोगों का काम अच्छी तरह नहीं करते हैं। इसलिए उन डिपार्टमेंटों के अंदर एक्शन होना चाहिए, उनका छापामारी होनी चाहिए, उनके रिकॉर्ड्स चेक होने चाहिए। क्योंकि मेरा सिर्फ़ एक ही मुद्दा था, या तो सबके राशन कार्ड्स बनने चाहिए, या तो अगर बैन है तो सबको बैन होनी चाहिए। जब बैन खुलेगी तो तब सबका काम हो सकता है। क्योंकि जो हमारे कुछ इलाका केशवन की लोगों की शिकायत है वो जेन्युइन है। जैसे कि सुनने में आ रहा है, बहुत सारे लोग जो हैं राशन कार्ड जो हैं कहीं फ़ॉर्मेलिटीज़ के लिए लगते हैं, कहीं सारे कागज़ात जो हैं उनके रुके पड़े हैं। तो उनकी जो गवर्नमेंट की स्कीमें हैं, राशन कार्ड ना होने की वजह से उनके स्कीमों से फ़ायदा नहीं हो सकता है। चाहे आवाज़ प्लस मकान से कुछ लोगों को मिलते हैं, चाहे लाडली बेटी का जो इस वक़्त मतलब एक स्कीम चलती है, चाहे ओए और कहीं सारे स्कीमों से वो लोग जो हैं वो महरूम हैं। तो कुछ लोगों के राशन कार्ड्स फूड डिपार्टमेंट के अंदर बनते हैं, चाहे वहाँ पे सिफारिशात होते हैं, चाहे वहाँ पे रिश्वत देकर वो बनाते हैं। तो इस सिलसिले में गवर्नर इंतज़ामिया और डीसी साहब किश्तवाड़ जो हमारे यंग नए डीसी आए कैडर के हैं, उनसे गुज़ारिश करूँगा, या तो बैन उठनी चाहिए, सब लोगों का काम बनना चाहिए, या तो जब बैन है तो सबके लिए बैन होनी चाहिए। इस तरह के जो कुछ डिपार्टमेंट के अंदर जो धांधलियाँ अभी जारी हैं, इनको सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए, या तो सब लोगों का काम बनना चाहिए, या तो बैन अगर है तो सबके लिए। और इसके बाद मैं जानना चाहूँगा, हमारा जो कुड़िया केशवान रोड है, खस्ता हालत में पड़ा है। क्योंकि आप देख रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से पिछले 4-5 साल में कहीं सारे एक्सीडेंट्स जो कुड़िया केशवान रोड पे हुए हैं, कितनी जानी नुकसानात हुए हैं, कितने घर जो हैं वो बेघर हुए हैं, कितनी बहनें जो हैं
وہ ودوا ہو چکی ہیں, کتنے بچے جو ہیں وہ سفر کر رہے ہیں. تو اس سلسلے میں اسٹیٹ گورنمنٹ اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کشتواڑ اور جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہے ان سے یہ گزارش رہے گی کہ کڑیا کیشوان روڈ کی طرف سے توجہ دی جانی چاہیے, کیونکہ اس کی جو بلیک ٹاپنگ ہے, اس کے جو کھڈے ہیں, اس کے جو پروٹیکشن ورک ہیں وہ نکل چکے ہیں, اور اوپر سے جو گاڑیاں بھی بہت کم ہلی ایریاز میں چلتے ہیں, تو کہیں یہ بھی مطلب کلیئر ہو جاتا ہے, ثبوت ہو جاتا ہے. جو ڈرائیور حضرات ہیں وہ پھر گاڑیاں نہ ہونے کی وجہ سے کہیں اوور لوڈ بھی چڑھاتے ہیں. ایک تو روڈ خراب ہوتا ہے, اور اوپر سے گاڑیاں جو ہے چاہے وہ کروزرس والے ہیں, چاہے وہ ٹیمپو والے ہیں, چاہے وہ میٹاڈور والے ہیں, چاہے وہ ایکو والے ہیں, تو وہ مجبوراً ایک تو لوگ بھی ان کو مجبور کرتے ہیں, اور اوپر سے ڈرائیور لوگ بھی مجبور ہوتے ہیں لوکلٹی میں, وہ پھر جو مطلب اوور لوڈنگ کرتے ہیں, تو اس سے خطرہ رہتا ہے کہ اور ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. تو میری گزارش رہے گی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے, ایک تو کڑیا کیشوان روڈ جو خاص کر پولیس چوکی ٹھگرئی سے گزرتا ہے, اس کو سخت سے سخت مطلب گورمناڑ تا سرگواڑی تک بلیک ٹاپنگ اور جو کھڈے وغیرہ ہے یا اس کے جو پروٹیکشن وغیرہ ہے سخت ضرورت ہے. اور دوسرا جو ٹھکرئی پکالن ٹو سراواں روڈ ہے وہ بھی سیم اسی کنڈیشن میں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں گزارش کروں گا اسٹیٹ گورنمنٹ کو اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو کہ ہمارے جو ہلی ایریاز ہے اور خاص کر جو ہمارا علاقہ کیشوان ہے, جو طبی سہولیات ہے اس کی بہت ساری مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر کہیں کوئی ڈیلیوری کیس ہوتا ہے یا کہیں پہ کوئی بیمار ہوتا ہے, تو معمولی ایک ٹیبلٹ کے لیے لوگوں کو وہاں سے کشتواڑ آنا پڑتا ہے, کہ کہیں وہاں کسی دور فاصلے پہ ایک ڈسپنسریز ہیں اور کہیں پرائیویٹ ایک دو میڈیکل شاپس ہیں, تو ان کے پاس بھی جو مطلب ضروری مطلب میڈیسنس ہے, طبی سہولیات ہے, نہیں دستیاب ٹائم پہ ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں لوگوں کو کافی ساری مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میری گزارش رہے گی سرکار سے اور اسٹیٹ گورنمنٹ سے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کشتواڑ سے, یا ہمارے سیمو کشتواڑ ہیں, بیمو کشتواڑ ہے, کہ ہمیں وہاں پہ مزید ڈسپنسریاں دی جائے, اور جو ایلوپیتھک سینٹر سے ہیں یا پرائمری ہیلتھ سینٹر سے ہیں وہ ضرور ہونے چاہیے, تاکہ لوگوں کی جو مشکلاتیں ہیں وہ وہیں علاقے میں حل ہو سکتی ہیں. کیونکہ طبی سہولیات ٹائم پر نہ ہونے کی وجہ سے قیمتی جانیں جو ہے وہ گنوانی پڑتی ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ میں لاسٹ پہ فوڈ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے مطلب جو اسکیمیں چلائی گئی ہیں اس سلسلے میں ایک ضرور یہ ڈپارٹمنٹ کو وارن کرنا چاہتا ہوں کہ جو شکایتیں فوڈ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, چاہے وہ اے ڈی فوڈ کی طرف سے ہیں یا ٹیسو کشتواڑ کی طرف سے ہیں یا ان کے جو ملازمین ہیں, یہ شکایتیں جو خاص کر ہمارے علاقہ کیشوان کی ہے یہ کسی حد تک سچائی پر مبنی ہے. جیسے کہ ایک الزام تھا کہ ہمیں ٹیسو آفس میں 3000 ایک راشن کارڈ کو بنانے کے لیے مانگتے ہیں. ایسی شکایتیں میرے پاس بھی 2-3 سال سے آ رہی ہیں, کیونکہ اگر بین ہے تو سب کے لیے بین ہے, اگر بیچ میں کسی کا راشن کارڈ بنتا ہے تو اس کے لیے ہمارے ٹی ایس او آفس کے ملازمین یا ٹی ایس او یا ان کے جو پرائیویٹ ڈیلرز ہیں علاقے میں کام کرتے ہیں, وہ کہیں نہ کہیں غریب لوگوں سے 3000 کی ڈیمانڈ کرتے ہیں, پھر جا کر ان کو راشن کارڈ ملے. تو میری گزارش رہے گی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کشتواڑ سے اور خاص کر ڈی سی صاحب سے کہ اس پر ایکشن ہونا چاہیے. اگر کسی غریب کا راشن کارڈ بنانا ہے, اگر کہیں اس کا راستہ نکلتا ہے, وہ کسی حد تک اس کو مدد ہونی چاہیے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے, نہ کہ اس غریب کو 3000 ڈیمانڈ کر کے اس کو مزید ستایا جاتا ہے. تو یہی میری ریکویسٹ رہے گی اسٹیٹ گورنمنٹ سے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کشتواڑ سے کہ اس پر کارروائی ہونی چاہیے اور آئندہ کے لیے ایسی شکایتیں نہیں آنی چاہیے. لوگوں کے جو مشکلات ہیں, پرابلمس ہے, وہ حل ہونی چاہیے. تو میں لاسٹ پہ ڈی سی صاحب کشتواڑ سے گزارش کروں گا, کیونکہ ایک آنیسٹ اور ینگ آئے کیڈر کے جو ڈی سی ہمارے کشتواڑ میں آئے ہیں,
تو کافی امیدیں اور کافی گوہر ہم لگائے بیٹھے ہیں کہ یہاں پہ ایڈمنسٹریشن کے اندر جو کچھ ڈپارٹمنٹ کرپٹ بیٹھے ہیں یا کچھ ملازمین جو علاقے میں کام نہیں کرتے ہیں ان کو سخت سے سخت ایکشن ہوگا۔ تو انہی الفاظوں کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں۔ آداب وسلام۔